السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى الله لا إله إلا هو الحي القيوم وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي أنه لا إله إلا أنا فاعبدون قال النبي صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله دخل الجنة قال النبي صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم اسعد الناس بالشفاعة من قال لا اله الا الله خالصا من قلبه قال النبي صلى الله عليه وسلم من قال لا اله الا الله دخل الجنة لم يعمل قط او كما قال صلى الله عليه وسلم۔ حمد و ثنا اس وحدہ لا شریک کے لیے جو کل کائنات کا خالق مالک رازق حاجت روا مشکل کشا ہے۔ تحلیلات تسبیحات تکبیرات تحمیدات الغرض ہر قسم کی حمد و ثنا اس خالق مالک ارض و سما کے لیے جو اکیلا تنہا پوری کائنات کا خالق مالک رازق حاجت روا مشکل کشا ہے۔ اس کا کائنات بنانے میں کائنات سنبھالنے میں اور کائنات چلانے میں کوئی ایک بھی ذرا برابر شریک سفر نہیں ہے۔ سامعین محترم خواتین و حضرات، ہمارا کئی ایک خطبات جمعہ سے سلسلہ وار فقہ الاذکار سیریز خطبہ جمعہ کا پروگرام چل رہا ہے۔ گزشتہ خطبہ جمعہ المبارک ہی میں ذکر کیا ہے اور اس کی قرآن و سنت سے ترتیب کیا ہے، آپ احباب کے سامنے قرآن و سنت کی روشنی میں کچھ چیزیں پیش کی تھی کہ سب سے بڑا ذکر قرآن مجید ہے اور اس کے بعد دوسرے نمبر پہ سب سے بڑا ذکر نماز ہے، تیسرے نمبر پر سب سے بڑا ذکر عدیہ مسنونہ مخصوص صبح و شام کے سونے کے نمازوں کے بعد کے مسنون اور مخصوص اذکار۔ تو قرآن کے حوالے سے مختصر بات ہوئی
पूरा कलाम, कलामुल्लाह, किताबुल्लाह, कुरान मजीद, फुरकान हमीद, उसका हर हर लफ्ज़ ही बैसे बरकत, बैसे रहमत, बैसे खैर है, बैसे शिफा, बैसे हिदायत, बैसे नजात है। या अय्युहन्नासु क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम व शिफ़ाउन लिमा फ़िस्सुदूर व हुदन व रहमतुल लिल मुमिनीन कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन। और उसके बाद कुछ सूरतें और आयात ऐसी हैं कि जिनकी फजीलत बाकी सूरतों के मुकाबले में बहुत ज्यादा है, जैसा कि सूरह फातिहा आज़म सूरा, जिसे कहा जाता है सबसे बड़ी सूरत अपने मदामीन के एतबार से और अपने मैसेज और अपने कलाम के एतबार से। इसी तरह आज़म आया, सबसे बड़ी आयत कुरान मजीद में अपने मजमून के एतबार से, अपने मैसेज के एतबार से आयतुल कुर्सी है, जो मुसलमान इस आयतुल कुर्सी को बाकायदा हर नमाज के बाद पढ़ता है, वो अगली नमाज तक अल्लाह के जिम्मे में आ जाता है। मन करा आयतुल कुर्सी फी दुबूरी कुल्ली सलातिल मकतूबा काना फी जिम्मतिल्लाह इला सलातिल उखरा औ कमा काल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि जो आदमी एक नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ता है तो वो अगली नमाज तक अल्लाह के जिम्मे में आ जाता है। इसी तरह दूसरे हदीस में मन कारा आयतुल कुर्सी फी दुबुरी कुल्ली सलात मकतूबा लम यमनहु मिन दुखूलिल जन्ना इल्ला यमूत, मौत के सिवा उसे दुनिया कायनात की कोई भी कुव्वत ताकत जन्नत में जाने से रोक नहीं सकती। जो साहिब आयतुल कुर्सी पढ़ता है, बहुत बड़ी फजीलत उसमें एक बुनियादी वजह तो अल्लाह ताला के इसमें आज़म वो जिक्र हैं हई और कय्यूम। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहिमहुल्लाह रहमतन वासिया वो फरमाते हैं कुछ आयात को दीगर आयात पर फजीलत इसलिए है कि वहां अल्लाह के इसमें आदम, इसमें जलाला वो मज़कूर है, जैसा कि सूरत हदीद के शुरू में उन आयात को फजीलत है हुवल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम लहु मुल्कु समावाति वल अर्ज़ि युहयी व युमीत। इसी तरह सूरह हश्र की आखिरी आयात हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल रहमानुर रहीम हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल मालिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिन अल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विर लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अजीजुल हकीम। इन आयात में भी अल्लाह ताला की अस्माउ सिफात बहुत ज्यादा है और सूरत हदीद के शुरू की आयात में भी अल्लाह ताला के अस्माउ सिफात बहुत ज्यादा हैं, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इन आयात को फजीलत अता की है। इसी तरह वआनतिल वजूह लिल हय्यिल कय्यूम अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, जो सूरत आले इमरान का पहला हिस्सा और पहली है। अर्ज ये कर रहा हूं कि अज़कार में सबसे बेहतरीन जिक्र कुरान मजीद और कुरान मजीद में फिर एक से बढ़ के एक सूरत और एक से बढ़ के एक आयत है। लेकिन याद रहे कि आयतुल कुर्सी में तकरीबन 11 या 12 के करीब जो सिफात आती हैं, उसकी तमाम शुरूत और उसके तमाम लवाजमात तक तमाम तकादों को बंदा पूरा करता हो। यह नहीं कि अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम पढ़े और शिरक करे, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम पढ़े
اور نفاق ہو، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم پڑھے، دل میں کفریات اور لغویات ہوں، بدعات و خرافات ہوں، یہ تمام شروط ہوگی، پھر اس کے بعد یہ چیزیں فائدہ دیں گی۔ اسی طرح اگر ادعیہ مسنونہ میں دیکھا جائے تو بے شمار اذکار ہیں جو انتہائی زیادہ فضیلت کے حامل، خیر و برکات کا باعث بننے والے، شیاطین سے حرز جاں بننے والے، بہت بڑا قلعہ بننے والے، ان میں اگر دیکھا جائے تو پیچھے آپ کے سامنے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ، ان کلمات کی آپ کے سامنے اہمیت فضیلت بھی رکھی تھی۔ اسی طرح اگر دیکھا جائے ان چار کلمات کو ہٹ کے سبحان کے اوپر ایک الگ جمعہ، الحمدللہ پہ الگ جمعہ، لا الہ الا اللہ پہ الگ جمعہ اور اللہ اکبر پہ الگ جمعہ بھی اگر پڑھایا جائے تو وہ بھی کافی نہیں ہے، اتنا کچھ اس کے اندر ہے۔ صرف لا الہ الا اللہ کو دیکھیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر۔ ہم ان کلمات کو معنویت سے، اس کے اندر اسماء و صفات کی معنویت اور وسعت کو سامنے رکھتے ہوئے نہیں پڑھتے، جس کی وجہ سے بسا اوقات پریشانی اور مایوسی اور پشیمانی اور تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہ کلمہ توحید ہے۔ کلمہ توحید بہت بڑی بات ہے کہ کسی کلمے کو کلمہ توحید کہا جائے، اور اسی طرح یہ کلمہ طیبہ ہے جسے ہم پہلا کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے نام سے پہچانتے ہیں۔ یہی کلمہ شہادت بھی ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ قرآن مجید میں بھی ہے الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلها ثابت وفرعها فی السماء۔ انتہائی اہم بات کہ کلمہ طیبہ کلمہ شجرہ ہے، کشجرۃ اس شجرہ کی طرح ہے جس کی جڑیں انتہائی زیادہ مضبوط اور اس کی شاخیں انتہائی زیادہ بلند و بالا ہیں۔ کوئی مخلوق اس کی فضیلت کو، اس کی اہمیت کو، اس کی خیر و برکات کو شمار نہیں کر سکتی۔ دنیا کا کوئی فرشتہ، انسان، جن ان کلمات کی اہمیت فضیلت کو جان نہیں سکتی، شمار نہیں کر سکتی۔ صرف آپ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر، ان کلمات کے متعلق دیکھیں جو صبح 10 دفعہ، ایک روایت کے مطابق 100 مرتبہ، جو آدمی ان کلمات کو صبح 10 دفعہ یا دوسری روایت کے مطابق 100 دفعہ پڑھے، اسی طرح شام کو 10 دفعہ یا شام کو 100 مرتبہ پڑھے، کتنی بڑی فضیلت ہے، کتنی بڑی اہمیت ہے۔ پہلا فائدہ، پہلی اہمیت فضیلت یہ ہے، اس کے لیے کیا ہو جاتے ہیں، کانت لہو عدل 10 رقاب، 10 غلام آزاد کرنے کے برابر فضیلت، 10 غلاموں کو آزاد کیا۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے اربعۃ انفس من بنی اسماعیل، بنی اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے
4 बंदों को आजाद करने के बराबर इसका सवाब है। गुलाम को आजाद करने का सवाब बहुत ज्यादा है। इसी तरह दूसरा फायदा क्या है, आप तरतीब में देखते जाएं कितनी बड़ी बात है जो आपको विरासत में, आपको मां बाप की झोली में, आपको अपने घर से, आपको अपने खानदान से यह विरासत मिल गई है, जिसकी अहमियत का हमें अंदाजा नहीं है। फरमाया कुतिबत लहू मियातु हसना, अल्लाह ताला उसके लिए 100 नेकियां लिख देता है जो आदमी ये पढ़ लेता है। और इसी तरह मोहियत अनहु मियातु सय्या, 100 बुराइयां उसके नामे अमाल से मिटा दी जाती हैं। और साथ फरमाया चौथा फायदा क्या है, हिर्जम मिन शैतान, शैतान से ये किला बन जाते हैं अल्फाज, शीशा पिघलाई दीवार बन जाते हैं। कोई शैतान इस दीवार को, इस किले को, इस हिसार को, इस हिफाजत को तोड़ नहीं सकता। सुबह से शाम तक किले में है, सुबह से शाम तक हिफाजत में है, सुबह से शाम तक हिसार में है। और फरमाया जो आदमी ये कलिमात पढ़ लेता है सुबह से शाम तक, इसके मुकाबले में किसी ने ये अल्फाज नहीं पढ़े तो उससे कोई भी दुनिया कायनात में अच्छा नहीं हो सकता, इल्ला कि वो जो ये कलिमात पढ़ ले या इससे आगे मजीद पढ़ ले। सबसे अच्छा इंसान वो है जो इन कलिमात को सुबह शाम पढ़ता है। और फिर मजे की बात इंतहाई ज्यादा अहम कि 10 ऐसे गुनाह के जिसकी वजह से बंदा पक्का जहन्नमी लिखा जा चुका है, कि उसके जहन्नमी होने में कोई शक शुबा नहीं है, पक्का जहन्नमी है। ऐसे बड़े गुनाह जो आदमी ये कलमात पढ़ लेता है, ऐसे 10 गुनाह जिसकी वजह से जहन्नमी लिखा जा चुका है, अल्लाह उसके नामा अमाल से वो साफ कर देता है। और उसके नामा अमाल में ऐसी 10 नेकियां लिख देता है जिन नेकियों की वजह से उसकी जन्नत वाजिब और पक्की हो जाती है। किस कदर अहमियत के हामिल कलिमात है। और इसी के मुतल्लिक ये तो पूरी एक दुआ है, उसका एक टुकड़ा देखें, उसका एक टुकड़ा जो ला इलाहा इल्लल्लाह तक खत्म हो जाता है। मैं तो दुआ की फजीलत बयान कर रहा हूं, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका ला लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीतु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। ये पूरी दुआ बहुत बड़ी दुआ है। अल्लाह देखे फरमाया अफजलु ज़िक्री ला इलाहा इल्लल्लाह, जितने भी अज़कार हैं उन तमाम अज़कार के मुकाबले में अफजल तरीन जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है। कितनी बड़ी बात है, सबसे बड़ा जिक्र। हम इसे मामूली समझते हैं, इसकी अहमियत को जानते नहीं है, इस वजह से पढ़ते नहीं है। फरमाया नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना यह आदमी के लिए सदका बन जाता है। और ला इलाहा इल्लल्लाह कितना बड़ा अहम है कि इस्लाम में एडमिशन का सबब, दाखिले का सबब। रूबमा यवद्दुल्लज़ीना कफरू लौ कानू मुस्लिमीन, काफिर ख्वाहिश करेंगे ऐ काश ऐसा होता कि दुनिया में हम इस कलमे को रस्मी पढ़ लेते, इस कलमे को सिर्फ जबान से अदा कर लेते कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये ख्वाहिश करेंगे, अपने हाथों को काटेंगे क्या काश के इस कलमे को जबान से अदा किया होता और दिल से यकीन के साथ तस्लीम किया होता। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया असअदुन्नासी शफाअती यौमल क़ियामा मन काला ला इलाहा इल्लल्लाह। वो बंदा खुश नसीब है, वो बंदा नसीबे वाला है, वो बंदा मेरी शफाअत का हकदार है
وہ سب سے بڑا خوش نصیب انسان ہے روز قیامت جو آدمی لا الہ الا اللہ پڑھ لے. اگرچہ لا الہ الا اللہ پڑھنا ہے پورے تقاضوں کے ساتھ، پوری توحید ربوبیت، توحید الوہیت، توحید اسماء و صفات کے تقاضے. اللہ کو ماننا تو اللہ کے مقابلے میں کسی کو نہیں ماننا، اللہ کی ماننی ہے تو اللہ کی کے مقابلے میں کسی کی بات کو نہیں ماننا. وگرنہ کلمہ تو کتنے لوگ پڑھ رہے ہیں، کلمہ پڑھ پڑھ کے توڑی جا رہے ہیں. کلمے کے ساتھ شرک بھی ہے، کلمے کے ساتھ کفر بھی ہے، کلمے کے ساتھ منافقت کی بھی ہے، کلمے کے ساتھ بدعت و خرافات بھی ہے. ان کی شروط پہ نہیں جانا چاہتا، صرف ابھی ان کے فضائل لا الہ الا اللہ کتنی بڑی دولت ہے. اور کبھی نہ کہا کرو کہ تم مسلمانوں سے وہ یورپی اچھے ہیں جو کتے کے لیے اشارہ بند کر دیتے ہیں یا اسی طرح چند بندوں کے لیے دسترخوان لگا دیتے ہیں. میں اللہ سے ڈر کے ممبر رسول پر کہتا ہوں، ایک کمزور ترین مسلمان، گناہوں سے بھرا ہوا لدا ہوا مسلمان، لیکن اس کے نامہ اعمال میں لا الہ الا اللہ پوری شروط اور قیود کے ساتھ تقاضوں کے ساتھ لکھا ہوا آ رہا ہے، تو دنیا کائنات کے سارے کفر سے، دنیا کائنات کے سارے یورپی کافروں سے وہ نہ صرف افضل ہے بلکہ افضل ترین ہے. اس کا تو مقابلہ ہی نہیں ہے، اس کے مقابلے میں کوئی نہیں ہے. چاہے ساری دنیا چلو و دودھ پلانی شروع ہو جائے، ساری دنیا انسانوں کو دسترخوان لگا کے ان کی خدمت کا جتنا بڑا مرضی پروجیکٹ کر لیں، این جی اوز بنا لیں، لا الہ الا اللہ اس قدر اہمیت کا حامل ہے. فرما من قال آخر کلامہ لا الہ الا اللہ، جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہو گیا، داخل الجنہ، جنت میں داخل ہوگا. ایک حدیث کے مطابق لم یعمل قط، اگرچہ اس نے زندگی میں کوئی ایک بھی عمل نہ کیا ہو لیکن خالص توحید اس کے دل میں ہو، شرک کفر بدعت و خرافات اور منافقت نہ ہو، عمل میں کمزور ہو، نظریے میں پختہ ہو، فکر میں پختہ ہو، لا الہ الا اللہ. اور اس کے بعد حدیث میں آتا ہے میزان میں سب سے وزنی اگر چیز کوئی ہے تو وہ لا الہ الا اللہ ہے. سیدنا نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کیا فرمایا تھا؟ اپنے بیٹے کو انہوں نے فرمایا تھا قال نوح لابنہ، اپنے بیٹے کو کہا تھا کیا کہ اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں ایک ہتھیلی پہ رکھ دی جائے اور دوسری ہتھیلی پہ لا الہ الا اللہ ہو تو وہ لا الہ الا اللہ والی وزنی ہو جائے گی. اور حدیث بتاکا بھی اس کی دلیل ہے کہ ایک آدمی کے نامہ اعمال میں صرف لا الہ الا اللہ ملے گا، کوئی چیز نہیں ہوگی. لا الہ الا اللہ کی پرچی، لا الہ الا اللہ کا یہ سرٹیفکیٹ آپ کو اس قدر بڑا بنا دے گا کہ آپ کو آخرت میں جنت کا سرٹیفکیٹ اللہ تعالیٰ فرما دے گا. اور اسی طرح احب الکلام الی اللہ اربعون، 4 کلمات بہت اللہ کو محبوب ہے، ان میں سے ایک کلمہ لا الہ الا اللہ ہے. احب الی مما طلعت علیہ الشمس، جن کے اوپر سورج طلوع ہوتا ہے ان تمام کلمات سے سب سے زیادہ محبوب اللہ کے حبیب کو، اللہ تعالیٰ کو 4 کلمات، ان میں سے سبحان اللہ، الحمدللہ، ولا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ ان میں سے ایک ہے. اتنی بڑی فضیلت ہے. اور صرف لا الہ الا اللہ جو تاجر حضرات ہیں، بازار میں کاروبار کرنے والے یا جاب ہولڈر یا جو بھی بازار میں جانے والا ہے، حدیث لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر، یہ دعا پڑھ لیتا ہے. علامہ البانی نے اس حدیث کو حسن درجے کا قرار دیا ہے. آپ اندازہ کریں کتنا بڑا ثواب ہے. فرمایا جو آدمی یہ پڑھتا 10 لاکھ نیکییں، 10 لاکھ نیکییں اس کے نامہ اعمال میں لکھ دی جاتی ہیں. صحابہ بسوں کا بازار میں کوئی کام نہیں ہوتا تھا، اس طرح کی دعاؤں کے اوپر عمل کے لیے وہ جایا کرتے تھے، سلام کو عام کرنے کے لیے جایا کرتے تھے. 10 لاکھ نیکییں اور 10 لاکھ برائیاں اس کے نامہ اعمال سے معاف ہو جاتی ہیں. 10 لاکھ درجات بلند ہو جاتے، 30 لاکھ بن گئی. اور اگر
बाजार में गया और फिर दोबारा मस्जिद में आ गया, फिर दोबारा बाजार में गया, फिर थोड़ा सा बाहर निकला, फिर रोजाना 3, 4, 5 दफा इस तरह अमल होता है तो कितनी बड़ी फजीलत है। अगरचे बाजार सबसे ज्यादा नापसंदीदा चीज है अल्लाह के यहां। इसके बाद आगे देखें तो नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी ला इलाहा इल्लल्लाह ये दुआ पढ़ता है, ये कलमात पढ़ता है, इल्ला कुफ्फिरत अन्हु ज़ुनूबुहु वलौ कानत अक्सर मिन ज़बादिल बहर, समंदर की झाग के बराबर भी किसी के गुनाह हो, अल्लाह उन तमाम गुनाहों को माफ फरमा देता है। कितनी बड़ी फजीलत है। और एक हदीस में आता है, ला तुसाकित मिन ज़ुनूबिल अब्दी, बंदे के इन कलमात को पढ़ने से गुनाह ऐसे झड़ते हैं, ऐसे गिरते हैं, जैसे अल्लाह के रसूल ने मिसाल दी, इस दरख्त के पत्ते नीचे गिर रहे हैं, इसी तरह बंदे को गुनाह नीचे जाते हैं। शाहिद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह वल मलाइका, इस कलमे की गवाही तो अल्लाह ने खुद, फरिश्तों ने खुद, साहिब इल्म लोगों ने खुद दी है कि ला इलाहा इल्लल्लाह से बढ़ के अच्छी तालीम कोई नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह से बढ़ के अच्छा कलमा कोई नहीं। फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, अगर तूने सीखना है तो सबसे पहले सीख कि ला इलाहा इल्लल्लाह क्या है। तेरा पहले दिन का सबक ला इलाहा इल्लल्लाह होना चाहिए, तेरी पहले दिन की तालीम ला इलाहा इल्लल्लाह की होनी चाहिए। और उसके बाद फरमाया, वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून, दुनिया में कोई ऐसा रसूल नहीं गुजरा जिस रसूल की तालीमात में ला इलाहा इल्लल्लाह ना हो। इतनी बड़ी बात, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह, इब्राहिम खलीलुल्लाह, इस्माइल ज़बीहुल्लाह, ईसा रूहुल्लाह, सब कलिमात बदलते रहे, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह का पूरा मीजान, कसवटी, उसकी पूरी कुव्वत, ताकत, शान और शौकत के साथ उसी तरह खड़ा रहा। इस कदर अहम है। जहां भी दुआ में ये कलमा मिले ये पढ़ लिया करो, आंखें बंद करके पढ़ लो, तवज्जो तदब्बुर से पढ़ लो। दुनिया कायनात के किसी हादसे से, दुनिया कायनात के किसी शैतान से, दुनिया कायनात के किसी शरीर से आपको डरने की जरूरत ही नहीं है। जो आदमी ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीत व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर, एक जादूगर ने दुनिया के सारे जादूगरों से पूरी जिंदगी के लिए काफी और शाफी है ये कलमा। लंबे चौड़े वजीफे करने की जरूरत ही नहीं है। ईमान हो, शुरूत हो, मानवियत उसकी पूरी हो। और फिर साथ फरमाया, सैयदना सुफियान फरमाते हैं, इससे बड़ा नेमत, इससे बड़ी नेमत इंसान के लिए कोई नहीं है, माल की, दौलत की, शोहरत की, दीगर कायनात में नेमतों की। जो आदमी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ ले और ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह उसकी तारीफ और उसका मफहूम, उसका तसव्वुर बंदे को समझा दे, इससे बड़ी नेकी और इससे बड़ी नेमत इंसान के लिए नहीं है। अफदलुल हसनात, अफदलुल हसनात, अफदलुल ज़िक्र मन जा बिल हसनाती फलो खैरुम मिनहा, जो नेकी लाएगा उसके लिए खैर ही खैर है। सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, सैयदना अब्दुल्लाह इब्न मसूद, इमाम सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, हसना से मुराद यहां कौलु ला इलाहा इल्लल्लाह है। और हदीस में आता है, खैरुद दुआ, खैरुद दुआ, अफदलुद दुआ, अफदलुल ज़िक्र, अफदलुल हसनात। कितने कलिमात हैं। खैरुद दुआ, दुनिया कायनात की सबसे बेहतरीन दुआ, दुआ यौम अरफा, यौम अरफा की दुआ है। और उसमें क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। और हदीस में आता है, जो आदमी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ेगा, 3 जुमले देखना कितने प्यारे हैं। वह फी कल्बिही वज़्नु शईरा मिन खैर यखरुजु मिनन नार, एक जौ के दाने के बराबर भी जिसके अंदर इस कलमे की कुव्वत होगी, आखिरकार यखरुजु मिनन नार, वो जहन्नम से निकल जाएगा। दूसरा कलमा फरमाया, वज़्नु बुर्रातिन, एक छोटे से गंदम के दाने के बराबर भी अगर किसी के अंदर ईमान इस कलमे की वजह से हुआ तो यखरुजु मिनन नार, वो भी जहन्नम से निकल जाएगा।
اور ایک میں ہے وزن ذرہ، وزن شعیرہ، وزن برہ اور وزن ذرہ، 3 کلمات آتے ہیں کہ اتنا بھی ہوگا تو یخرج من النار، وہ آخر کار جہنم سے نکل جائے گا. اور الایمان بضع و سبعون، ایمان کی 70 سے زائد شاخیں ہیں، ان میں سے سب سے بلند اعلیٰ لا الہ الا اللہ. آخری بات کر کے دعا کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ آخر میں کلمہ طیبہ ہم سب کو نصیب فرما دے. یا اللہ ہم جیسے کیسے بھی گنہگار سیاکار خطا کار ہیں، ہم گناہوں سے بھرے ہوئے ہیں، لیکن تیرے سے ہاتھ جوڑ کے توبہ استغفار کر کے ہم یہ التجا اور دعا کرتے ہیں کہ ہمیں عند الموت یہ افضل الحسنات افضل الذکر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صدق دل سے کہنے کی توفیق عطا فرما. ایک بزرگ آدمی وہ مزدور تھا، کام کر کے ختم کرتا تو یہی کلمہ کہتا تھا، لیکن ایک دن ہوا اس طرح کہ جان نہیں نکل رہی، پریشان ہے لوگ، پریشان رشتہ دار. ان کا ایک شاگرد جو مزدور، اس نے دیکھا استاد کی جان نہیں نکل رہی، جان نہیں نکل رہی. کان میں آیا، کان میں آ کے کہنے لگا کہ سر جی کام ختم ہو گیا ہے. کہنے لگا کام ختم ہو گیا تو پھر پڑھو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ لا الہ الا اللہ پڑھا ہے، دنیا فانی سے رخصت ہو گیا. یہ کلمہ ویسے نہیں آئے گا، آخر میں ویسے نہیں آئے گا، زبانوں پہ لانا پڑے گا. کچھ ایسے لوگ بھی ہم جانتے ہیں کہ جو مرتے وقت یہی بولتے گئے 2 3 3 3 2 3 4 یہ کلمات کہتے رہے، کیونکہ وہ منڈیوں کے اندر 2 3 4 گنتے رہے، اسی کلمے کے ساتھ مر گئے. امام ابو زرع محدث، بہت بڑے محدث، استاد محدث، آپ محدث، شاگرد محدث، دوست محدث، فوت ہونے لگے ہیں، لیکن ابھی زبان پہ ساتھ کھڑے دوست کلمہ پڑھ رہے ہیں، کلمہ کی ابھی توفیق نہیں ہو رہی، لیکن بڑے پریشان، دوست پریشان، عزیز پریشان، کلمے کی توفیق نہیں ہو رہی اور ندا کا وقت قریب ہے. انہوں نے کہا ایسے نہیں، صاحب علم آدمی ہے. پیچھے سے سند پڑھنی شروع کی، قال حدثنا فلان بن فلان قال حدثنا فلان بن فلان قال اخبرنا فلان من قال آخر کلامی من کان آخر کلامی لا الہ الا اللہ. سند کی غلطی کی، دوسرے نے سند کی غلطی کی. امام ابو زرع محدث غلطی سن کے حدیث کے اندر حدیث کا دفاع کرنے والے یہ محدث کیوں نہ ہو، پھر آخر میں حدیث کی اس کلمہ طیبہ نصیب ہو موت کے وقت. جب غلطی کی تو کہنے لگے مجھے اٹھاؤ، اٹھنے کی حالت میں نہیں تھے، اٹھ کے پڑھنے لگے قال حدثنا فلاں قال حدثنا فلاں قال حدثنا فلاں. سند ایسے ہے اور آخر میں کہا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ داخل الجنہ. لا الہ الا اللہ پہ پہنچے ہیں، روح برباد کر گئی. یہ پڑھنا پڑے گا، پکانا پڑے گا، زبان کا ترانہ بنانا پڑے گا. اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو اس کلمے کی معنویت، تصورات اور اس کی حقیقت، اس کی روح، اس کی شروط، اس کے لوازمات، اس کے تقاضے سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، پڑھنے کی بھی اور آگے اس کی دعوت دینے کی بھی توفیق عطا فرمائے. ھذا ما عندی والعلم عند اللہ. جزاک اللہ خیر. زندگی شعور سے، الحکمہ انٹرنیشنل.